السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال المصنف رحمه الله: المرتبة الثالثة الإحسان، ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والدليل قوله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، وقوله: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم، وقوله: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہے جو موت و حیات کا مالک ہے، زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے، وہ جب چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے موت دیتا ہے، اس کا حکم دنیا میں نافذ ہونے والا ہے، وہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، ہم جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جنہوں نے حدیث میں یہ بات بیان فرمائی ہے کہ آدمی کی جب موت واقع ہوتی ہے تو اس کے سارے اعمال ختم ہو جاتے ہیں، ساری چیزیں اس سے منقطع ہو جاتی ہیں سوائے تین چیزوں کے: علم جو دنیا میں چھوڑ کر جاتا ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، نیک اولاد جو اس کے حق میں دعائیں کرتی ہے، اور صدقے جاریہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلات کے بعد، قبل اس کے کہ ہم اپنا درس شروع کریں، دین کے جو تین مراتب ہیں، اسلام، ایمان اور احسان، تو اسلام اور اس کا معنی اور مطلب، اسلام کے ارکان، ایمان، اس کا معنی اور مطلب، اور ایمان کے چھ ارکان اور اس کی تفصیلات ہم نے پچھلے درس تک پڑھی. تیسرا مرتبہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں دین کا تیسرا مرتبہ احسان ہے، الاحسان. یہ دین کا تیسرا مرتبہ ہے جس کا ایک ہی رکن ہے، اور وہ یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو ایسی گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، یا اتنا یاد رکھنا کہ بے شک اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اور اس کی دلیل سورہ نحل کی آیت، اللہ عز و جل نے فرمایا: ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بے شک اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور جو لوگ احسان کرتے ہیں، محسنین یعنی احسان کرنے والے. دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا، جو دلیل ہے احسان کی، وتوکل علی العزیز الرحیم، اس ذات پر بھروسہ کیجئے جو غالب اور رحم کرنے والا ہے. الذی یراک حین تقوم، جب آپ کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو وہ آپ کو دیکھتا ہے. وتقلبک فی الساجدین، اور جو سجدے کی حالت میں ہوتے ہیں جب آپ، اللہ عز و جل اس وقت بھی آپ کو دیکھتا ہے. انہ هو السمیع العلیم، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. تیسری آیت بھی اس کی دلیل ہے، اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا
كُنَّ عَلَيْكُمْ شُهُودًا اِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ، آپ کسی بھی معاملے میں جب ہوتے ہیں یا قرآن مجید کی جب آپ تلاوت کرتے ہیں یا کوئی بھی عمل آپ کرتے ہیں تو ہم اس پر گواہ ہوتے ہیں، ہم اس پر گواہ ہوتے ہیں جس میں آپ پڑھے ہوئے رہتے ہیں، مطلب کسی کام میں یا قرآن کی تلاوت میں یا کسی نیک عمل میں۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ احسان قرآن سے ثابت ہے۔ احسان کا عربی زبان میں مختلف معنی بیان کیا گیا ہے۔ احسان احسن یحسن احسانا کا مصدر ہے، عربی لغت میں عربی زبان میں احسان کے مختلف معنی آئے ہیں۔ ایک معنی نیکی کرنا، نیکی کرنے کو احسان کہتے ہیں۔ دوسرا معنی کسی کے لیے بھلائی کرنا، کسی کے ساتھ بھلائی کرنا، کسی کے ساتھ نیکی کا معاملہ کرنا، اچھا برتاؤ کرنا، اس کو بھی احسان کہا گیا۔ اور عبادتوں میں احسان جو یہاں اس جگہ بیان کیا جا رہا ہے وہ وہی جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی مبارک حدیث میں بیان فرمایا، ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم ایسی اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ حالت اپنے اندر نہیں پیدا کر سکتے ہو تو اتنا ضرور یاد رکھنا کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو یہ ہے احسان کا مطلب جو اس حدیث شریف میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے۔ اسی کے ساتھ دوسرا اصول جو دین کی معرفت ہے، دین کے ان تین مراتب کو بیان کرتے ہوئے مصنف رحمۃ اللہ نے ختم کر دیا، اور اسلام وہ ہے اسلام، ایمان اور احسان۔ اسلام اس کا معنی اور اس کے ارکان، ایمان اس کا معنی اس کے ارکان، احسان اس کا معنی اور اس کا ایک رکن۔ تو یہ دوسرا مرتبہ تھا یا دوسرا اصول تھا، عفواً دوسرا اصول تھا بندے کا دین کو پہچاننا۔ آخری تیسرا اصول ہے جس کو ہم شروع کر دیتے ہیں، الاصل الثالث معرفت نبیکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان۔ یہ جو ہے تیسرا اصول ہے جو حدیث سے جیسا کہ معلوم ہوا ہر انسان سے قبر میں فرشتے جو ہے اس اصول کے بارے میں بھی پوچھیں گے کہ تمہارے نبی کون تھے، تمہارے رسول کون تھے، اللہ اکبر، یا تم کیا کہتے ہو ان کے بارے میں جن کو بھیجا گیا تھا، کیا کہتے ہو، ماذا تقول فی الرجل الذی بعث فیکم، تم کیا کہتے ہو ان کے بارے میں جن کو تمہاری طرف بھیجا گیا تھا۔ تو اگر دنیا میں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم حاصل کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا، تو ہم جواب دیں گے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق، صحیح جواب ہم دیں گے۔ لیکن اگر ہم دنیا میں اس کا علم حاصل نہیں کریں گے تو ہم وہی کہیں گے جو حدیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا، ہا ہا لا ادری سمعت الناس یقولون شیئا فقلت، مجھے نہیں معلوم میرے نبی کون ہیں، میں نے لوگوں سے جو سنا، لوگ جو کہتے تھے نبی کے بارے میں، میں نے بھی وہی کہہ دیا۔ یہ علم نہیں ہونے کا نقصان ہوگا، اور یہ غلط جواب قبر میں انسان فرشتے کو دے گا۔ تو آئیے اس کتاب کی روشنی میں مصنف رحمۃ اللہ نے کچھ بنیادی باتیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت کے متعلق بیان کی ہیں۔ اس میں سب سے پہلی چیز، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اس لیے بھی ضروری ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے پاس اللہ کا دین لے کر آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہچان انہوں نے ہمیں بتائی، اور دین کیا ہے، اسلام کیا ہے، اس کے ارکان کیا ہیں، یہ سب کس نے بتایا ہمیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام قرآن پڑھ کر، یتلو علیہم آیاتہ، جیسا کہ اللہ عز و جل نے آپ کی صفت مبارکہ کو بیان فرمایا کہ ہم نے تمہیں میں سے ایک رسول کو بھیجا ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ یہ قرآن مجید کی آیت ہے جس آیت میں اللہ عز و جل نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ ہم نے تمہیں میں سے ایک رسول کو بھیجا ہے جو تم پر قرآن کی آیتوں کو پڑھ کر تلاوت کرتے ہیں اور تمہارا تزکیہ کرتے ہیں، تم کو پاک کرتے ہیں، اور کتاب اور حکمت یعنی سنت کی تعلیم تمہیں دیتے ہیں، حالانکہ اس نبی سے پہلے تم لوگ کھلی ہوئی گھبراہی میں تھے۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے، پوری امت کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، جنہوں نے جو ہے اللہ کا حق ہمیں بتایا، امت کو بتایا کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، اللہ کا حق کیا ہے، اللہ کو کیسے خوش کریں گے، دین کی ساری باتیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی۔ تو ان کا حق ہے ہم پر بہت بڑا، ہم ایسے امتی، ہم پر ان کا بہت بڑا حق ہے۔ تو وہ حق یہ ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانیں کہ کون ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا نام کیا تھا، ان کا تعلق کس جگہ سے تھا، اور ان پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے،
کچھ بنیادی باتیں کم سے کم اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معلوم ہونا ہمارے لیے ضروری ہے. ہم دنیا کی معرفت حاصل کرتے ہیں, بہت سارا جنرل نالج ہمارے پاس ہوتا ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صرف سرسری بات ہے, جیسا کہ جو ہے حضور ان کا نام تھا, جہاں کہ حضور نام نہیں تھا, یا ان کے نام صرف نام چاہتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کا نام تھا اور وہ مکہ میں پیدا ہوئے اور مدینہ گئے اور مدینہ میں ان کی وفات ہوئی. بس سرسری باتیں جو دو تین جملے ہیں بس اتنی ہی لوگوں کو عام طور پر معلوم ہوتی ہیں, جبکہ یہ کافی نہیں ہے. اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ضروری معلومات ہمیں حاصل کرنی چاہیے اور اسی کو یہاں پر یہ بیان فرما رہے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اچھا, اس سے پہلے مصنف رحمۃ اللہ علیہ یہاں نے جو بات بیان کی اس کی تشریح میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت, یہ جو ہے اس میں جو ہے پانچ چیزیں شامل ہیں. یہ جو ہے شرح حدیث نے یا علماء اکرام نے اس چیز کو بیان کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان امتی کے لیے جو ہے اس میں پانچ چیزیں شامل ہیں. پہلی چیز آپ کے نسب سے واقف ہونا. نسب یعنی آپ کس کے بیٹے ہیں, آپ کے والد والدہ دادا وغیرہ کون ہیں اور کس خاندان سے آپ کا تعلق ہے. نسب جس کو بولتے ہیں کہ کس خاندان سے انسان کا تعلق ہے. ہر انسان کا ایک نسب ہوتا ہے کہ آپ فلان بن فلان کے بیٹے ہیں اور فلان خاندان سے آپ کا تعلق ہے وغیرہ, اس کو نسب کہتے ہیں. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا نسب معلوم ہونا یہ پہلا ضروری چیز ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت کے سلسلے میں. دوسری چیز جو ہے آپ کی عمر کو جاننا, آپ کی ولادت اور آپ کی ہجرت کو جاننا. آپ کی عمر کتنی تھی اور آپ جو ہے کہاں آپ کی ولادت ہوئی ہے اور جو ہے آپ نے ہجرت کی ہے تو وہ کہاں کی ہے, یہ جو ہے جاننا انسان کے لیے ضروری ہے. تیسری چیز جو ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جو دور نبوت کی زندگی تھی. ہاں, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی دور نبوت کی زندگی جو کہ کتنے سال کی تھی, 23 سال. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت کی زندگی گزری ہے, یعنی ایز اے نبی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو زندگی گزاری ہے وہ 23 سال تھے کل. تو وہ 23 سال کو جاننا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ 23 سال کیسے گزارے, کیا ہوا اس میں, وہ تفصیلات کا جاننا ایک امتی کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنے تو نبی بننے سے لے کے آخری حیات تک آپ کی حیات و طیبہ کیسے گزری, کیا ان 23 سالوں میں ہوا, کیا ہمارے لیے انہوں نے بیان کیا, کیا خبریں دیں اور کیا کچھ واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حیات میں آپ کی پیاری زندگی میں ہوئے ہیں, یہ سب کو جاننا بھی ضروری ہے. اور اسی طریقے سے چوتھی چیز جو کہ امتی کے لیے معلوم ہونا ضروری ہے کہ کیسے نبی آپ کو بنایا گیا, کیسے رسول آپ کو بنایا گیا اور بحیثیت امتی ہم پر آپ کا کیا حق بنتا ہے. پانچویں اور آخری چیز جو امتیوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت میں جاننا ضروری ہے, کس چیز کو دیکھ کر آپ کو بھیجا گیا تھا. بھائی آپ کو نبوت دی گئی, آپ کو اللہ عز و جل نے آخری نبی بنا کر بھیجا, تو کیوں بھیجا, کیا غرض تھی اللہ تعالیٰ کی, کیا چیز لے کر آپ اللہ کی طرف سے ہمارے پاس, ہم امتیوں کے پاس آئے, اس کو بھی جاننا اور معلوم کرنا یہ آپ کی معرفت میں شامل ہے. اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس لیے ہمارے پاس آئے, کیا لے کر ہمارے پاس آئے, آپ کی دعوت مبارکہ یا آپ کی نبوت کا مقصد کیا تھا. یہ پانچ چیزیں ایک انسان ایک مسلمان کو معلوم ہونا ضروری ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان میں شامل ہوں گے. تو اس کو سلسلہ وار انشاءاللہ شروع کیا جا رہا ہے. سب سے پہلے آپ کا نسب. جب نسب کی بات آتی ہے تو کون, جیسا کہ میں نے کہا نسب کس کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے کس کے بیٹے تھے, کس خاندان سے تھی, کس قبیلے سے تھے, یہ بنیادی باتیں نسب میں ہوتی ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کم سے کم نسب معلوم ہونا ضروری ہے ایک انسان کے لیے وہ ہے محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم, و ہاشم من قریش, و قریش من العرب, والعرب من ذرية اسماعيل ابن ابراهيم الخليل عليه وعلى نبينا افضل الصلاة والسلام. وله من العمر 63 سنة, منها 40 قبل النبوة, و23 نبيا ورسولا, نبئ بإقرا وأرسل بالمدثر, وبلده مكة وهاجر إلى المدينة. کہتے ہیں مصنف رحمۃ اللہ علیہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب اس طریقے سے, آپ کا نام محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم تھا. یعنی محمد آپ کا نام, آپ کے والد کا نام عبداللہ, آپ کے دادا کا نام عبد المطلب اور آپ کے پردادا کا نام ہاشم. اور ہاشم جو آپ کے پردادا تھے قریش سے تھے. قریش کیا ہے, خاندان کا نام ہے. قریش کیا ہے, ایک خاندان خاندان کا نام ہے. اور یہ کس کہاں کا خاندان تھا, کس, وقریش من العرب, اور یہ عرب کا ایک خاندان تھا.
آپ کا قبیلہ کیا تھا؟ بنو ہاشم. کیونکہ قریش جو ہے عربوں کا ایک بہت بڑا خاندان تھا جو مکہ میں آباد تھا, اور ان کی اصل بھی جو ہے یمن تھی, کہ یمن سے جتنے عرب دنیا میں ہیں یا دنیا میں تھے وہ جو ہے عدنان اور قحطان, عرب کی جو تاریخ ہمیں ملتی ہے جتنے دنیا میں عرب ہیں ان کا تعلق یا تو عدنان سے ہے یا تو قحطان سے ہے, اور یہ دونوں یمن سے تھے. عدنان سے تعلق جن عرب, ان کو عرب عاربہ کہتے ہیں جو اصلی عرب تھے, اور عرب مستعربہ جو عرب بن گئے بعد میں ان کو قحطانی کہتے ہیں. تو عدنان یا قحطان جتنے دنیا میں عرب ہیں ان کا تعلق جو ہے یا تو عدنان سے ہوگا یا تو قحطان سے, یہ دو اصل ہیں ان کی. ٹھیک ہے, چلیے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان کا نام کیا ہے؟ قریش. آپ کے خاندان کا نام قریش, جسے قرشی کہتے ہیں. اور اس خاندان کے مختلف قبیلے تھے. ایک بڑا خاندان ہوتا تھا, جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہوگا, سب کے لوگوں کے خاندان ہوتے ہیں. ایک بڑا خاندان ہوتا ہے اور اس کی الگ الگ قبیلے شاخیں ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے. تو قریش بڑا خاندان تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور اس میں بنو ہاشم, بنو عبد مناف, بنو کلاب وغیرہ بہت سارے جو ہے بنو بنو بولتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, یہ قبیلے قریش, خاندان قریش کے جو ہے مختلف قبیلے تھے. تو عربوں میں جو ہے سب سے اچھا, سب سے شریف, سب سے بہترین خاندان قریش کا خاندان تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کو اس خاندان میں چنا, یہ بات جو ہے تاریخ سے ثابت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنانا تھا, تو خاندان جو چنا اللہ تعالیٰ نے کس خاندان سے نبی کو بنایا جائے, تو وہ قریش خاندان تھا. تو جب ہم قریش کی تاریخ پڑھ کے دیکھتے ہیں تو عربوں کا سب سے اچھا خاندان, ان کا نسب بڑا شریف, وہ لوگ بڑے اشراف, بڑے اچھے لوگ, بڑی اچھی صفات کے مالک. یعنی ہر اینگل سے آپ دیکھیں کہ سب سے شریف خاندان قریش کا خاندان تھا. اسی لیے کہتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل جو ہے شریف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے بہت اچھی اور پیاری ذات سے آپ کا تعلق ہے. تو قریش سب سے اچھا خاندان تھا. ان میں بھی مختلف قبیلے تھے, بنو عبد مناف وغیرہ میں نے جیسے کہا. ٹھیک ہے, اور ان میں جو سب سے اچھا قبیلہ تھا وہ تھا بنو ہاشم, جسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اب آپ کے پردادا کا نام جو ہے ہاشم ہے, تو ہاشم کی جو اولاد ہے وہ بنو ہاشم کہلائے گئے. ٹھیک ہے, بنو عبد مناف کی جو اولاد ہے وہ بنو عبد مناف کہلائے گئے, حالانکہ یہ سب قریش کے ہیں. یہ سب تو یہ جو ہے معرفت ہمیں معلوم ہونی. تو بنو ہاشم یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین قبیلہ, جو با معزز اور مکرم قبیلہ تھا پورے قریش میں. ایک عزت دار قبیلہ جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو سب پوری دنیا کے اس وقت کے عرب میں جو بنو ہاشم ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں نام بتایا جا رہا ہے, محمد ابن عبداللہ, یہ سب یاد رکھنا انشاءاللہ, کل ہم پوچھیں گے انشاءاللہ. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ابن ہاشم, اتنا کم سے کم یاد رکھنا ہے. ویسے تو پورا اور ہے لمبا بہت آپ کا نسب جو کتب سیرت سے ثابت ہے. بہرحال نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے والد کا نام عبداللہ تھا اور ان کے دادا کا نام عبد المطلب جیسا کہ جانتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ کے پردادا کا نام ہاشم. ٹھیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی والد کا انتقال ہو گیا, یتیم تھے نا آپ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم مکہ کہتے ہیں, جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا وجدک فوجدک کیا ہے وہ آیت, یتیمن فآوا ہے نا قرآن. آپ کو اللہ نے یتیم پایا تو اللہ نے آپ کو پناہ دی, اللہ نے جو ہے آپ کی حفاظت کی. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے آپ کی جو ہے والد کا انتقال ہو چکا تھا. تو پرورش وغیرہ جیسا کہ جانتے ہیں سیرت میں, کس نے کی پرورش آپ کی؟ دادا نے کی, پہلے عبد المطلب نے کی. اور عبد المطلب جو ہے اپنی وفات سے پہلے وصیت کیے اپنے بیٹے ابو طالب, جو چاچا ہیں, جو حضرت علی ابن ابی طالب علی رضی اللہ عنہ کے والد ہیں, تو ان کو وصیت کی کہ جو ہے اپنے بھتیجے کو جو ہے لاڑو پیار سے اچھی طریقے سے پالنا, کیونکہ اس کے یہ یتیم بھتیجا ہے تمہارا, لہٰذا اس کی پرورش میں کسی قسم کی کمی نہیں ہونا چاہیے. سبحان اللہ, دیکھیں کتنے اچھے خاندان تھے, کتنے چلے. تو دادا نے کوئی کمی نہیں کی اپنی پرورش میں, اور دادا کے بچے تھے, چھوٹے تھے, اور اسی وقت جو ہے دادا کا بھی انتقال ہو گیا. تو اب ضرورت تھی کہ کوئی جو ہے آپ کی کفالت کرے, کوئی آپ کو پالے پوسے, آپ کا خیال کرے. تو اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ابو طالب نے, اگرچہ وہ کفر پر مر گئے. اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ظاہر بات ہے بھائی, جب جو ہے چاچا ہو, اگرچہ وہ کفر, ایک ہوتا ایک دلی تعلق ہوتا, محبت ہو, کیا تھا دلی, یعنی ایک لگاؤ ہوتا ہے کہ جو ہے ساری دنیا کو آپ دعوت دے رہے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی کوشش کی, آپ وہ واقعہ پڑھ کر دیکھیے کہ موت سے پہلے جو ہے آپ نے کتنی کوشش کی کہ چاچا جو ہے کلمہ پڑھ لے, چاچا جو ہے
کلمہ پڑھیں، لیکن آپ کلمہ نہیں پڑھیں اور کفر پر شرک پر مار. تو ابو طالب نے آپ کی پرورش کی، یہ معروف واقعات ہیں. بہرحال اس کے بعد آپ بڑے ہوئے اور کافی عرصے تک جو ہے ابو طالب جو ہے رہے. بہرحال شادی بھی ہوئی نبی علیہ السلام السلام کی وغیرہ، یہ سب تفصیلات جو آگے آئیں گے انشاءاللہ. تو بہرحال اتنا تو معلوم ہونا ضروری ہے کہ والد عبداللہ، والدہ کا نام یہاں ذکر نہیں کیا کیونکہ نسب میں والدہ کا نام نہیں ہوتا ہے. جب نسب ذکر کیا جاتا ہے کہ کس کے بیٹے ہیں تو وہاں والد کا نام لیا جاتا ہے. پھر دادا، والدہ کا نام نہیں ذکر کیا جاتا ہے نسب میں. حالانکہ معروف ہے آمنہ جو ہے نبی علیہ السلام السلام کی والدہ تھیں، وہ بھی قریش خاندان سے تعلق تھا ان کا بھی. بہرحال قریش عرب میں سے ہے، اور عرب یہ کہاں سے ہے؟ یہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہے. عرب کا تعلق کس سے تھا؟ اسماعیل ابن ابراہیم، جو ابراہیم خلیل اللہ ہیں علیہ السلام، ان کی جو بیٹے اسماعیل جو معروف ہیں، جن کا جو ہے قرآن میں واقعات ہیں، ہاں ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء بھی رہے، تو ان کے جو ہے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے خاندان سے یا آپ کی نسل سے، اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے، قریش کا تعلق ہے. آپ کی عمر کے بارے میں بتایا گیا مختصر، یعنی کل عمر آپ کی 63 سال تھی، جس کے بعد 63 سال 63 ایج جو ہے آپ کی تھی، اور جب 63 سال کی آپ کی عمر تھی اسی میں آپ کی وفات بھی ہوئی ہے، جو ہے اس کو ہم بعد میں انشاءاللہ پڑھیں گے. تو یہ جو 63 سال کی کل حیات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، ان میں جو ہے کچھ نبوت سے پہلے کا دور ہے اور کچھ ما بعد النبوۃ، نبوت کے بعد کا دور ہے. تو 40 سال جیسا کہ معروف ہے حدیثوں سے ثابت ہے یا سیرت کے مستند کتابوں سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نبوت سے پہلے کی زندگی تھی وہ کتنی تھی؟ 40 تھی. اور 23 سالہ جو زندگی تھی آپ کی وہ نبی اور رسول کی حیثیت سے تھی. تو کل ملا کر کتنے ہو گئے؟ 40 اور 23. اس کے بعد کہتے ہیں نبی ابی اقرا، اقرا کہہ، اقرا کہہ کر آپ کو نبی بنایا گیا، اور یا ایہا المدثر کہہ کر آپ کو رسول بنایا گیا. یہ اس سلسلے میں واقعہ ہے جو ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. انشاءاللہ آپ کا شہر مکہ تھا، آپ نے ہجرت کی مدینہ کے جانب. تو یہ جو انشاءاللہ جو ہے آپ کا جو آپ کی نبوت کا آغاز کیسے ہوا ہے، جیسے اقرا بسم ربک الذی خلق، اس آیت سے جو ہے آپ کو نبی بنایا گیا اور یا ایہا المدثر کے ذریعے آپ کو رسول بنایا گیا. تو اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے، پس منظر ہے اس کا، جو ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. کیونکہ جیسا کہ میں نے بتایا اس وہ مصروفیت ہے، ظاہر بات ہے میری اہلیہ وغیرہ سب بیٹھے ہوئے ہیں انتظار میں، اور مسائل ہیں تجہیز تدفین وغیرہ کے، تو اس میں جو ہے انشاءاللہ جانا ہے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہم سب پر. اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں موت سے پہلے کی زندگی کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک بات میں بتاؤں گا کہ پوری کوشش کیجئے والد کی جو ہے خدمت میں کوئی کمی نہ ہو آپ کی. آج ابا ہیں، کل ابا نہیں رہیں گے، اس بات کو ذہن میں رکھیے. لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بڑی اچھی بات بیان کی ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ تم سوائے اللہ کی کسی کی عبادت مت کرو، چونکہ توحید اللہ کا حق ہے، اور والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اگر تمہارے پاس دونوں میں سے کوئی ایک بوڑھے ہو جاتے ہیں یا دونوں بوڑھے ہو جاتے ہیں، تمہارے پاس دونوں بوڑھے ہو جاتے ہیں یا دونوں میں سے ایک بوڑھے ہو جاتے ہیں، تو تم ان کو اف مت کہو، ان کے کسی حرکت پر اف یعنی پھٹکار والے یعنی ڈانٹنے کا کوئی لفظ مت بتاؤ، مت کہو. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَلَا تَنْهَرْهُمَا. ڈانٹنا بھی نہیں اپنے والدین کو جب تمہارے پاس وہ بوڑھے ہو جائیں. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. تو بوڑھے ماں باپ سے کس طریقے سے بات کرو؟ ادب اور احترام کے ساتھ بات کرو، اور دعا کرتے رہو رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا. تو اس آیت کی تفسیر میں بڑا اہم نقطہ علماء نے بیان کیا، عندک اللہ کہہ رہا ہے تمہارے پاس بوڑھے ہو جائیں، تمہارے پاس، یہ نہیں کہ تم جو ہو کہیں اور ہو، تمہارے بوڑھے ماں باپ کہیں اور ہو. عندک کا مطلب تمہارے پاس، لہذا والد کے پاس انسان کو رہنا چاہیے. بچے کو اگرچہ کمانے ومانے کے لیے لوگ جاتے آتے رہتے ہیں، لیکن والد بڑھاپے میں جو ہے والد کا سہارا اولاد بنتی ہے. لہذا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ تمہارے پاس بوڑھے ہو جائیں، تو پاس سے علماء نے کہا کہ والد کو ساتھ رکھنا ہے، والدین کو، بلکہ دونوں کو، دونوں ہو جائیں یا ایک، یعنی والد یا والدہ. تو بڑھاپے میں ان کو سخت اولاد کی ضرورت ہوتی ہے. لہٰذا اس آیت میں جو نقطہ بتایا علماء نے کہ بڑھاپے میں والدین کو اپنے، اگرچہ جوانی میں، لیکن جوانی میں پھر بھی وہ خود اپنی ضروریات کے جو ہے کر سکتے ہیں، اتنی زیادہ ضرورت یا حاجت محتاج نہیں ہوتے اب کسی کی اولاد کے، ٹھیک ہے. لیکن بڑھاپا ایک ایسا ایج ہوتا ہے یا ایسی عمر ہوتی ہے جس میں جو ہے پل پل جو ہے بچوں کی ضرورت پڑتی ہے.
لمحہ لمحہ ضرورت پڑتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا عندکا، تمہارے پاس تمہارے ماں باپ بوڑھے ہو جائیں. اس کا مطلب بوڑھے ماں باپ کو اپنے پاس رکھنا اس میں اشارہ ہے تاکہ جو ہے ان کی، تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ والدین کی خدمت میں کوئی کمی مت کیجیے. بہت بڑا خزانہ ہے، دیکھیے بہت بڑا خزانہ. آج ہیں والد، کل نہیں رہیں گے. آج والدہ ہیں، امی ہیں، کل نہیں رہیں گے. ماں باپ کیسے پالتے ہیں بچوں کو، سوچیے آپ تھوڑی دیر کے لیے. جب جو ہے بچپن، ایسی آیتیں ہیں قرآن مجید کی جو ماں باپ کے سلسلے میں آئیں. لہٰذا ماں باپ کی بڑی خدمت کرنی چاہیے، ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہیے، ان کی دعاؤں میں رہنا چاہیے اور ان کی خدمت میں کوئی کمی نہیں کرنا چاہیے. ڈانٹنا منع ہے، پھٹکارنا منع ہے، اف بولنا منع ہے، بلکہ حکم دیا جا رہا ہے قرآن میں جو قیامت تک کے لیے آیت ہے، ادب اور احترام سے بات کرو ان سے، ادب اور احترام سے. لہٰذا وہ بچے جو ہے بدتمیزی بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں اپنے ماں باپ کے ساتھ، اللہ سے ڈرے، بہت سخت مسئلہ ہے یہ. یہ معمولی بات نہیں ہے کہ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کی جائے. ماں باپ کو اف نہیں بولنا ہے، ماں باپ کو ڈانٹنا پھٹکارنا نہیں ہے. میں ایک واقعہ، میں بڑے واقعات بہت ہیں، میں کیا کروں، بس اللہ رحم فرمائے. ایک صرف واقعہ جو ہے میں بیان کر کے انشاءاللہ وتر کی نماز پڑھ لیتے ہیں. وہ واقعہ کہ ایک بہت بڑے تابعی، جن کا نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے، وہ اپنے ماں باپ کے سلسلے میں، بالخصوص ان کی والدہ جب ان کی زندگی میں بحیات تھیں، بہت زیادہ خدمت گزار تھے، بہت زیادہ خدمت کرتے تھے. لیکن ایک مسئلہ یہ تھا کہ وہ جو مسئلہ، یعنی لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ وہ کھانا امی کے ساتھ کیوں نہیں کھاتے ہیں، ایک پلیٹ میں امی کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھاتے ہیں. اتنے خدمت گزار بچہ جو ہے والدہ کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھا رہے، الگ الگ پلیٹ میں کیوں کھاتے ہیں؟ تو ان سے کسی نے دریافت کیا کہ کیا بات ہے، آپ معروف ہیں، سب جانتے ہیں کہ آپ جو ہے بڑی والدہ کی، امی کی بہت خدمت کرتے ہیں، تو کیوں کھانا نہیں کھاتے ہیں ساتھ میں؟ اللہ اکبر. انہوں نے جو بات کہی ہے وہ مجھے سنا نہیں ہے آپ کو. انہوں نے کہا کہ میں اس ڈر سے نہیں کھاتا ہوں، میں اس ڈر سے نہیں کھاتا ہوں کہ میرا ہاتھ اس نوالے کی طرف بڑھ جائے جس نوالے کی طرف پہلے میری امی کی آنکھ پڑ گئی. میرا ہاتھ اس نوالے کی طرف پڑ جائے جس نوالے کی طرف میرا ہاتھ بڑھنے سے پہلے میری امی نے اس کو دیکھ لیا تھا، نوالے کو، بوٹی کو، پیس کو، کوئی بھی، اس کی طرف میرا ہاتھ بڑھ رہا ہے جبکہ میری اماں اس کو پہلے دیکھ چکی ہیں کھانے کے لیے. کیونکہ پلیٹ میں جب کھانا ہوتا ہے تو نظر پڑتی ہے. کتنے فرما بردار، کتنی والدہ کا خیال. اس واقعے کو یاد کیجیے آپ ذرا. ایسا کوئی ہے بچہ دنیا میں آج؟ یہ ہمارے سلف تھے میرے بھائی، جو والدہ کے سلسلے میں یہ بات بیان کرتے ہیں کہ میں اس لیے اس ڈر سے نہیں کھاتا ہوں کہ میری امی کی نظر پہلے نہ جائے، اور میری امی کی نظر اس پر جانے سے پہلے، اس ٹکڑے پر کھانے کے جانے سے پہلے میرا ہاتھ آگے نہ بڑھ جائے. اللہ اکبر. کیسے خدمت کرنے والے بچے تھے، اور کہاں ہیں آج کی اولاد میرے بھائی؟ اللہ سے ڈریں. حقوق الوالدین، یوٹیوب پر میرا ایک پرانا جو ہے جدہ میں نے لیکچر کیا ماں باپ کے حقوق الوالدین، کبھی موقع ملے تو یوٹیوب سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے ضرور سن لیں. جو بہت پہلے میں نے جدہ میں جو ہے یہ تقریر کی تھی ماں باپ کے حقوق. اللہ سے دعا، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ماں باپ کی زندگیوں کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، زیادہ سے زیادہ ان کی خدمت کرتے ہوئے اپنے رب کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی خدمت میں کسی قسم کی کمی نہ کرنے کے اللہ عزوجل ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ